رسالت ہے عالم تیرا سبحان اللہ سبحان اللہ تو شمع رسالت ہے جب ساقی کوثر کے چہرے سے نقاب اٹھے جب ساقی کوثر کے چہرے سے نقاب اٹھے جب ساقی ضرور ہے مگر مفتی اعظم ان سے محبت وقت ہے نہیں نعرے تکبیر عشق محبت عشق محبت آپ سے کچھ نہیں ہونے کا اور ان لوگوں سے بھی کچھ نہیں ہونے کا ہے شیر ملادہ فرمائے کھاتے ہیں تیرے در کا پیتے ہیں تیرے در کا کھاتے ہیں تیرے در کا پیتے ہیں تیرے جو انعام دیتے ہیں وہ شاید لوگ نیچے رکھ دیتے ہیں میں جیب میں رکھتا ہوں ہم لوگ نیچے اس لیے رکھتے ہیں کہ سرکار کی نعت کا صدقہ ہے کہ دنیا کی دولت میرے قدموں میں ہے ایک شعر پڑھتا ہوں سرکار مفتی اعظم عالم اسلام کا اور شعر کو پڑھنے سے پہلے ایک مطلب اور مقطع پڑھتا ہوں ملاحظہ فرمائے بے خود کی یہ دیتے ہیں بولیے بالکل خاموشی کے ساتھ سن لیجیے بالکل بولیے گا مت اب آپ کا بے خود کی یہ دیتے ہیں انداز جاگونا عقل میں تجھے سجدے ہے اسی دل کے تیرے قدموں میں
قسمت میں سجدے ہیں اسی در کے پہ دم تیری قسمت میں سجدے ہیں اسی در کے پہ دم تیری قسمت میں بے دم تیری قسمت میں سجدے ہیں اسی در کے پہ دم تیری قسمت میں سجدے ہیں اسی در کے چھوٹا ہے نہ چھوٹے گا یہ سرکار عمر مفتی اعظم عالم نے کہا تھا، یہ سرکار عمر مفتی اعظم عالم کا شعر تھا، سرکار کے جلووں سے روشن ہے دل نوری، سرکار کے جلووں سے اشعار آپ تک پہنچانے کی سعادت حاصل کی، گزارش کرتا ہوں آپ تمام حضرات سے کہ ایک مرتبہ اور جی لگا کر بارگاہ نبوت و رسالت پہ درود پاک کا ہدیہ پیش کر لیں۔ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم